बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज जो मैं मौजू लेकर आया हूँ वो है बख्शिश का मेयार। हम देखेंगे कुरान पाक से पहले और फिर जाएंगे हम हदीसों की तरफ, और फिर हम देखेंगे कुछ ऐसी हस्तियों को भी कि जो बहुत ऊंची और बहुत अच्छी अच्छी हस्तियाँ थी वो भी जहन्नम में चली गई, और वो हदीसों से साबित है। और मैं देखूंगा कुरान के अंदर कि क्या गैर मुस्लिम जो हैं वो जहन्नम में जाएंगे या अल्लाह ताला उनको भी बख्शिश देगा। हम इनके ऊपर भी देखेंगे, और कुरान से मैं देखता हूँ, कुरान के अंदर आप फैसला आपने करना है। तो मेरा मेरा तो ये मकसद है कि आप तक वो पैगाम पहुँचा देना। तो मैं अक्सर लोगों का हमारा यही होता है कि यार हम मुसलमान हैं तो इसलिए हमारी बख्शिश तो होगी लाजमी, क्योंकि हमने कलमा पढ़ लिया ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, तो इस तरह से हमारी बख्शिश हो जाएगी। तो ये मेरा नज़रिया नहीं है, क्योंकि कुरान पाक का जो नज़रिया है वो कुछ और है। ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने से बख्शिश नहीं होगी बिल्कुल। ला इलाहा, बल्कि जब तक आप अमल नहीं करेंगे कुरान पाक के ऊपर, आपका जब तक ईमान पुख्ता नहीं होगा, जब तक आप अमल नहीं करेंगे अच्छे, और जब तक आप करदार नहीं पेश करेंगे कुरान पाक का माशरे के अंदर, जब तक आप जब तक आपको जन्नत में जाने की कोई इजाज़त नहीं होगी। जब आप कुरान के ऊपर अमल करेंगे और करदार पेश करेंगे पूरा का पूरा, समझ लो कि आप जन्नत के हकदार हो गए। इसमें ज़रूरी नहीं है कि आप कलमा पढ़ेंगे तो फिर ही है। तो कलमा तो हमने भी नहीं पढ़ा, क्योंकि कलमा उनको पढ़ाया जाता है जो गैर मुस्लिम होते हैं, उसकी तरफ उसको मिलाया जाता है। हम पैदाइशी, हम कहते हैं कि हम पैदाइशी मुसलमान हैं, हमें कलमा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी कलमा पढ़ाया जाता था। जब कोई गैर मुस्लिम आता था तो कोई भी ये कलमे के ऊपर तुम पूरा उतरोगे, तो वो फिर कहता था हाँ जी मैं इस पे ऊपर पूरा उतरूँगा, तो इस तरह से वो मुसलमान हो जाता था। तो हम, क्योंकि कलमा हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, हम हाँ कलमे के ऊपर हमें पूरा पूरा उतरना चाहिए, पूरा पूरा अमल करना चाहिए। तो जो गैर मुस्लिम है वो भी कलमा पढ़ते हैं, लेकिन वो अपने अपने नबियों का कलमा पढ़ते हैं। तो इस तरह से हम अब देखेंगे कुरान के अंदर के जो गैर मुस्लिम है अल्लाह ताला ने उनके लिए क्या बख्शिश का मेयार रखा है। तो हम देखेंगे उसके अंदर, कुरान के अंदर, कुरान अल्लाह ताला क्या कह रहा है कुरान के अंदर। ये सूरह बकरा की आयत है और आयत नंबर है 62। बेशक वो लोग जो मुसलमान हैं और वो लोग जो यहूदी हैं और ईसाई और साबी, जो भी ईमान लाया अल्लाह पर और रोज़े आखरत पर और किए इसने नेक काम, तो उसके लिए है अजर उनका उनके रब के पास, और ना किसी किस्म का खौफ है उनके लिए और ना वो कभी गमगीन होंगे। ये लफ्ज़ जो आखिरी जो मैंने पढ़े हैं ना, इनके ऊपर जब भी गौर करना। अब इसके अंदर कलमे की कोई अल्लाह ताला ने कोई शर्त नहीं रखी। इसके अंदर अल्लाह ताला बता रहा है, खवा वो मुसलमान है, खवा वो यहूदी है, खवा वो निसारा है, खवा वो साबी है। साबी उसे कहा जाता है जो मिसाल के तौर पे आके की पूजा करता होगा, या कोई बुतों की पूजा करने वाला हिंदू कहलवाता है, जिस तरह से उनको साबी कहा है। लेकिन वो लोग गमगीन नहीं होंगे, उनको अल्लाह ताला कह रहा है कि मेरे पास उनका अजर रखा हुआ है। अब इसके अंदर मुसलमान का भी, बहुत से उलमाओं का ये अकीदा है कि ये जो है ना, इनको यहीं पे दुनिया में ही इनको फ़ायदा देगा अल्लाह ताला, और कुछ मुसलमान ऐसे जो उनको दुनियावी फ़ायदा मिलेगा, आखिरत में उनको फ़ायदा नहीं मिलेगा। लेकिन यहाँ पे कोई फ़ायदा फूदा की बात नहीं लिखी है, ना अल्लाह ताला ने इसकी वजाहत करी है। ये उलमाओं का अपना अकीदा है, कुरान का अकीदा बिल्कुल नहीं है ये। मैं ये एक और आयत भी बिल्कुल इसके से मिलती जुलती है, वो भी मैं आपको पढ़ के सुनाऊँगा। तो यहाँ पे कलमे की बुनियाद बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, कलमे का कोई नहीं है। यहाँ पे सिर्फ ये है कि अल्लाह पर ईमान और रोज़े आखरत पर ईमान, ये अल्लाह ताला की शर्त है। ईमान होगा अल्लाह पर और रोज़े आखरत पर, और जिसने किए हैं नेक अमल, तो अल्लाह ताला कह रहा है कि उसकी बख्शिश हो जाएगी, और किसी किस्म का उनके ऊपर कोई खौफ नहीं होगा, और कभी वो गमगीन भी ना होंगे, और उनका अजर जो अल्लाह ताला कह रहा है वो मेरे पास है, उनको अजर ज़रूर मैं दूंगा। उसके बाद आ जाते हैं फिर सूरह मायदा। सूरह मायदा की आयत है, बेशक वो लोग जो मुसलमान हैं और जो यहूदी हैं और साबी और निसारा, इनमें से जो भी ईमान लाए अल्लाह पर, यौम आखरत पर, नेक किए उन्होंने अमल, तो नहीं है किसी किस्म का खौफ उनके लिए, और ना ही वो गमगीन होंगे। आयत नंबर 69। अब ये भी बिल्कुल हूबहू वही आयत है, सूरह मायदा आयत नंबर 69, ये भी बिल्कुल मैंने वही पढ़ी। यहाँ पे भी कोई कलमे का कहीं जिक्र नहीं है कि कलमा ही पूरा पढ़ा जाए, कि नबी का भी बीच में जिक्र आ जाए। हर बंदा अपने अपने मज़हब में कायम है, और वह अगर वो अपने मज़हब में कायम रह कर और वो करता है नेक अमल, और वो अल्लाह पे और आखरत पर भी ईमान रखता है, और अम्बिया कराम पे भी उसका ईमान है कि हाँ अम्बिया कराम भी हैं, और वो शिरक ना करता हो, और उसमें उसने नेक अमल भी किए हैं, तो इसका मतलब ये हुआ
کہ وہ جنت میں جائے گا، اس میں کوئی کسی کی رکاوٹ نہیں ہوگی، وہاں پہ کسی مولوی کا ٹکٹ لینے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ مسئلہ شرط یہ ہے کہ اس نے نیک عمل ضرور کیے ہوں، نیک عمل پر ہمارے یہاں پر تو مسلمان ہیں جو کہ نام کے ہم مسلمان ہیں اور کام ہمارے مسلمانوں والے نہیں ہیں، نہ ہی ہمارے مومنوں والے کام ہیں، اور ہم سوچتے ہیں کہ ہم جنت میں چلے جائیں گے۔ یہ ہماری سب سے بڑی بھول ہے اور غلط فہمی ہے، کیونکہ سب سے زیادہ جو کرپٹ قسم کے جو ہیں ہم مسلمان ہیں۔ پوری دنیا میں جو ہم دیکھا جائے تو 160واں نمبر ہے ہماری بے ایمانی کا۔ ایک پہلے نمبر پہ میں نے بتایا کہ وہ جاپان ہے جو پہلے نمبر پہ جا رہا ہے وہ ایمانداری کے مسئلے میں، تو 160واں نمبر ہے، تو ہمیں ڈوب کے مر جانا چاہیے مسلمانوں کو۔ ہم کہتے ہیں ہم جنت کے ٹھیکیدار ہیں، تو ہم جنت کے ٹھیکیدار نہیں ہیں، غیر مسلم ہمارے سے بہت آگے نکل چکے ہیں ایمانداری کے معاملے میں۔ اسی طرح سے یہ میں نے آیات جو پڑھی ہیں قرآن سے میں نے ثابت کر دی ہے کہ قرآن کے اندر یہ کچھ لکھا ہے۔ تو اب آتے ہیں ہم حضرت ابراہیم کے بارے میں، کہ حضرت ابراہیم اب آتا ہے بھئی یہ حسب اور نسب کے معاملے میں، کیا حسب نسب بچا لے گا دوزخ سے انسانوں کو؟ مثال کے طور پہ اگر کسی نبی کا رشتہ دار ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے جیسے طرح والد ہیں والدہ ہیں، کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام انہیں بچا لیں گے؟ بالکل غلط ہے، وہ نہیں بچائیں گے کیونکہ وہ شرک کرتے تھے۔ تو میں کچھ آیات تم لوگوں کے سامنے پیش کرتا ہوں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کے لیے، والدہ کے لیے۔ حضرت ابراہیم نے کہا سلام تم پر، میں ضرور بخشش کی دعا کروں گا تمہارے لیے اپنے رب سے، بے شک وہ مجھ پر بڑا ہی مہربان ہے۔ سورہ مریم آیت نمبر 47۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنے والد اور والدہ کے لیے وہ دعا کرتے تھے، اور انہیں پتہ نہیں تھا ان کے ایمان کا کہ یہ شرک بھی کرتے ہیں اور بتوں کی پوجا کرتے ہیں۔ اسی طرح سے اے ہمارے رب معاف کر دیجیے مجھے اور میرے والدین کو اور تمام مومنوں کو اس دن جب ہوگا حساب۔ سورہ ابراہیم آیت نمبر 41۔ یہ والی جو آیت ہے ہم قرآن پاک سے لے کر اور ہم اکثر نماز میں بھی پڑھتے ہیں، اور یہ ہے ربنا غفر لی والی والدیہ وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ یہ والی جو آیت تھی یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے والد اور والدہ کے لیے پڑھا کرتے تھے، اور یہ بھی جب دعا کیا کرتے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام تو یہ اللہ تعالیٰ نے رد کر دی تھی دعا، کیونکہ جب وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پتہ لگا کہ میرے والد جو ہیں یہ بالکل غلط ہیں اور یہ اللہ کے احکامات کے اوپر عمل نہیں کر رہے اور یہ شرک کرتے، تو انہوں نے دعا کرنی چھوڑ دی تھی۔ یہ والی ربنا غفر لی والی جو ہے رہ گیا قول ابراہیم کا جو اس نے اپنے باپ سے کہا تھا کہ میں ضرور استغفار کروں گا تیرے لیے، اور نہیں اختیار رکھتا میں تم کو بچانے کا اللہ سے، ذرا بھی اختیار نہیں رکھتا، لیکن میں کوشش کروں گا۔ لیکن جب اللہ تعالیٰ نے یہ سورہ ممتنہ تھا، اور آیت نمبر ہے 4، سورہ ممتحنہ تھا آیت نمبر 4۔ اچھا، اس کے بعد آتی ہے پھر سورہ توبہ آیت نمبر 114۔ اور جب پتہ لگ گیا ابراہیم علیہ السلام کو، اور نہیں تھے دعائے مغفرت ابراہیم کی اپنے باپ کے لیے مگر اس وعدے کی بنا پر جو کیا تھا انہوں نے اس نے اسے، لیکن جب کھل کر سامنے آ گئی ان کے یہ بات کہ وہ دشمن ہے اللہ کا، تو بیزار ہو گئے اس سے۔ بے شک ابراہیم تو بڑے نرم دل اور بردبار تھے۔ اتنے نرم دل بھی اللہ تعالیٰ کرے کہ بہت ہی نرم دل تھے، لیکن اپنے ماں باپ کے لیے ظاہر ہے کہ وہ دعا کیا کرتے تھے کہ یا اللہ ان کے اوپر عذاب نہ پھینک، ان کو بچا لے۔ تو وہ ربنا غفر لی والی والدیہ کی جو آیت تھی دعا تھی تو وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام پڑھا کرتے تھے۔ تو جب پتہ لگ گیا ان کے ایمان کا تو وہ چھوڑ دی گئی، اللہ تعالیٰ نے خود ہی منع کر دیا تھا کہ ابراہیم چھوڑ دو اس کو، اب یہ تمہارے ماں باپ جو ہے نا یہ شرک کرتے ہیں، تو یہ تمہارے ماں باپ اب نہیں ہیں، یہ جہنمی ہیں۔ تو اسی طرح سے یہ حسب نسب کا جو معاملہ تھا یہ تو ہو گیا ختم۔ اب ہم آتے ہیں حضرت ابو طالب کا۔ حضرت ابو طالب کا ایمان کا ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت ابو طالب جس وقت وفات پانے لگے، یہ میرے پاس حدیث ہے، حدیث بخاری، یہ حدیث بخاری ہے، اس کی جلد نمبر بھی دیکھ لیں، اور حدیث بخاری جلد نمبر 2 اور کتاب المناقب میں ان کا ذکر آیا ہے۔ حضرت جب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ لگا کہ حضرت ابو طالب جو ان کی وفات ہونے لگی یا قریب آ گئی ہے، موت کے قریب آ چکے، تو وہ گئے، انہوں نے کہا کہ چچا کلمہ پڑھ لو۔ تو انہوں نے کہا کہ میں کلمہ نہیں پڑھ سکتا کیونکہ میں اپنے ابا و اجداد کا یہ جو ہے دین نہیں چھوڑوں گا۔ اس کے بعد ابو جہل جیسے ہی یہ بھی بتاتا ہے کہ کلمہ جو ہے وہ پڑھنے لگے، تو ابو جہل وغیرہ دوسرے سردار کھڑے ہوئے، تو انہوں نے کہا کہ اے ابو طالب یہ تم کیا کرنے لگے ہو، تم اپنے ابا و اجداد کا کلمہ دین چھوڑو گے؟
تو اس طرح سے انہوں نے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے منہ پھیر لیا، انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت اس چیز کا رنج ہوا اور دکھ ہوا۔ اہل تشیع جو ہے وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے تو کان میں کلمہ پڑھ لیا تھا۔ جو کان میں کلمہ پڑھا تھا تو وہ کس نے دیکھا، کس نے سنا تھا کہ کان میں کلمہ پڑھا؟ کان میں کوئی چیز اگر کوئی بندہ لفظ بولے تو کیا پتہ لگتا ہے کہ کیا چیز لفظ بولا ہے؟ کیا کلمہ ہی پڑھا تھا انہوں نے؟ تو یہ بالکل روایت غلط ہے کہ انہوں نے کان کے اندر کلمہ پڑھ لیا تھا حضرت ابو طالب نے۔ تو یہ کہ انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس چیز کا بہت دکھ ہوا، اور انہوں نے کہا کہ میں دیکھتا ہوں اپنے چچا کو کہ وہ دوزخ کی آگ میں ہیں، اور وہ دوزخ کی جو اوپر کی جو آگ ہے اس کے اندر جلتے ہوئے دیکھ رہا ہوں، اور ان کا دماغ کھول رہا ہے اور پیروں تک ان کے آگ جو ہے جل رہی ہے، اور لوہے کے بوٹ پہنے ہوئے انہوں نے، لوہے کے ان کو جوتے پہنائے گئے اور دماغ ان کا کھول رہا ہے، پک رہا ہے، تو میں ان کو جہنم میں دیکھ رہا ہوں۔ یعنی کہ وہ حسب نسب بالکل ختم ہو گیا۔ تو اس طرح سے یہ تو فارغ ہو گئے حضرت ابو طالب۔ تو ہمارے اہل تشیع جو ہے وہ تو اس چیز کو نہیں مانیں گے، وہ تو کہیں گے نہیں، حضرت ابو طالب نے کان میں کلمہ پڑھ لیا تھا تو وہ مسلمان ہو گئے تھے۔ تو اس طرح سے یہ جو روایت میں نے پڑھی ہے ابن عباس کی ہے۔ ابن عباس عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ نے، انہوں نے حضرت صاحب سے عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ نے اپنے چچا کے کیا کام آئے؟ آپ اپنے چچا کے کیا کام آئے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ساری بات یہ والے میں جو حدیث پڑھی ہے وہ اس طرح سے بات بتائی کہ میں ان کے یہ کام آیا تھا کہ میں گیا تھا ان کے پاس اور میں نے ان سے بات کری تھی کہ مجھے پتا تھا کہ میرے چچا نے مجھے بچپن میں سنبھالا، تو آج میں ان کے ساتھ ضرور میں اتنی کچھ کروں گا، میں یہ بچ جائیں جہنم کی آگ سے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اتنا میں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کے آگے گزارش کری، تو یہ تب جا کے ان کو جو جہنم کی جو آگ تھی، نچلی سطح تھی، وہاں پر نہیں پھینکا گیا، اللہ تعالیٰ نے وہاں نہیں پھینکا، لیکن وہ اوپر کی سطح پر وہ جل رہے ہیں اور آگ میں وہ ان کا دماغ پک رہا ہے۔ تو یہ تھا ان کا حضرت ابو طالب کے بارے میں۔ اب آ جاتے ہیں حسب نسب کا معاملہ۔ ہم اکثر لوگ دیکھتے ہیں کہ ہم مسلمانوں میں ایک سسٹم چلا آ رہا ہے کہ گناہ گار ہم لوگ ہوتے ہیں، تو ہم جب مکہ مدینے جاتے ہیں تو وہاں پر آب زمزم کا پانی اپنے کفن سے دھو کر لے کر آتے ہیں، کفن بھی دھوتے ہیں، آب زمزم کا پانی ساتھ بھی لے کر آتے ہیں، اور وہاں سے کچھ چیزیں ایسی بھی لے کے آتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد یہ چیزیں جو ہے نا خانہ کعبے کے ہمارے ساتھ دفن کی جائیں۔ یا ہمارے اہل تشیع جس وقت کوئی وفات پاتا ہے تو وہ منہ کے اندر جو ہے، میت کے منہ کے اندر وہ رکھ دیتے ہیں حقیق، اور اس کی آنکھوں کے اوپر، دونوں ہی آنکھوں کے اوپر بھی حقیقے کے پتھر رکھے ہوتے ہیں، وہ کہ شاید اس سے وہ بخشش ہو جائے گی مردے کی۔ تو یہ قرآن کے ہی خلاف ہے اور بالکل غلط ہے، اور حدیثوں کے بھی خلاف ہے۔ تو حدیث ظاہر ہے ان کے پاس کوئی ہوگی ایسی کوئی گارنٹی جو اس کے حساب سے وہ یہ کام کرتے ہیں، کیونکہ میں نے مردوں کو دفناتے ہیں شیعوں کو دیکھا ہے، تو وہ یہی کام کرتے ہیں۔ اور کچھ لوگ ہمارے مسلمان ایسے بھی ہیں، اہل سنی وغیرہ، دوسرے اہل حدیث وغیرہ جتنے بھی ہیں، اہل حدیث تو میں نہیں کہہ سکتا ان کو، کہ جو اہل سنی جو ہے وہ زیادہ تر یہ کاموں میں ملوث ہے کہ کوئی پارا وغیرہ، کوئی سورت وغیرہ، یا کوئی سورہ یاسین وغیرہ قبر کے اندر اس کے نسخے رکھ دیے جاتے ہیں کہ مردہ اٹھے گا اور وہ پڑھے گا اور وہ جو ہے اللہ تعالیٰ اس کے اوپر عذاب ٹھنڈا کرے گا۔ تو یہ چیزیں، تو یہاں پہ ہم کچھ ایسی چیزیں میں دکھاتا ہوں کہ حسب نسب کا جو معاملہ بالکل رد ہے اللہ تعالیٰ کے معاملے میں، اور نبی کریم کے لیے بھی۔ نبی کریم کے ایک جو تھے عبداللہ بن ابئی کا معاملہ، عبداللہ بن ابئی جو تھا یہ ایک منافق تھا۔ جس وقت وہ مر گیا تو اس کا بیٹا جو تھا وہ آیا حضرت عبداللہ بن عمر۔ حضرت عبداللہ بن عمر کی یہ روایت ہے، اور کتاب ہے الجنازہ، یہ کتاب الجنازہ، یہ حدیث ہے میرے پاس، اس کو دیکھ لیں، کیونکہ میں ذرا میز کے اوپر میں نہیں رکھ سکتا اور نہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں، میں بتاؤں گا بھی ساتھ میں، اس لیے میں نے دکھا دی کہ میرے پاس بخاری بھی ہے، ساری کتابیں میں نے رکھی ہوئی، جلد اول، اور کتاب الجنازہ۔ عبداللہ بن ابئی کا واقعہ حضرت روایت کر رہے ہیں حضرت عبداللہ بن عمر یہ روایت کر رہے ہیں کہ جس وقت منافق جب مر گیا، اس کا بیٹا آیا، یعنی کہ عبداللہ بن ابئی جب مر گیا تو اس کا بیٹا آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، یعنی کہ عبداللہ بن ابی جو تھا وہ آیا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا اپنی قمیض عنایت فرمائیے اور اس پر نماز پڑھائیے، اس کے لیے دعا کیجیے۔ آپ نے اپنا قمیض اس کو دے دیا اور فرمایا
जनाजा तैयार हो, हालांकि ये जनाजे का जिक्र नहीं है, लेकिन इधर में ब्रैकेट के अंदर लिखा हुआ जनाजा तैयार हो, मुझको खबर देना, यानी कि जिस वक्त इसको दफनाने लगो तो मुझे खबर दे देना, खबर देना। अब्दुल्ला ने खबर दी, आपने पढ़ने का कसद किया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने आपको खींचा और अर्ज़ किया, या अल्लाह या रसूल अल्लाह, आप मुनाफिकों को पर नमाज जनाजा पढ़ते हैं, मना नहीं किया। आपने फरमाया, मुझको ये इख्तियार दिया है कि इनके लिए दुआ करूं या ना करूं। अगर 70 बार दुआ करेगा जब भी अल्लाह इनको नहीं बख्शेगा। अर्ज़ किया, आपने इस पर नमाज पढ़ी। सूरह बरात की ये आयत उतरी, मुनाफिक जो कोई मर जाए उस पर कभी नमाज मत पढ़ना, ना इसकी कब्र पर खड़े होना। तो ये जो आयत है, ये आयत मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो सूरह बरात की जो आयत थी, ए नबी, खवा दराज करो, दरख्वास्त करो तुम माफ़रत की उनके लिए, या ना बख्शिश मांगो उनके लिए। अगर चा तलब में माफ़रत करो तुम इनके लिए 70 मरतबा भी, फिर भी नहीं बख्शेगा अल्लाह इनको। ये इसके लिए है कि उन्होंने कफ़र किया अल्लाह से और उसके रसूल के साथ, और अल्लाह नहीं हिदायत देता ऐसे लोगों को जो सरकश है। आयत नंबर 80 सूरह तौबा। ये जो मुनाफिक था ये अब्दुल्ला बिन अबई, ये उसके ऊपर ये आयत उतरी थी सूरह तौबा की। तो इससे ये साबित होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी, मैंने अभी पूरी हदीस नहीं पढ़ी, तो पूरी हदीस पढ़ाऊँगा तो बहुत लंबी चौड़ी हदीस जो वीडियो हो जाएगी, तो मैं मुख्तसर हदीस पढ़ता हूँ। तो ये मुख्तसर हदीस में ये कि अब्दुल्ला बिन अबई जिस वक्त जनाजा उसको दफना दिया गया था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त पहुँचे, नमाज जनाजा नहीं पढ़ाया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका, और ना नमाज जनाजे में शिरकत करी थी। जब वहाँ पर पहुँचे तो उसको कब्र में वो उतार चुके थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इसको फिर निकालो बाहर, उसको फिर निकाला गया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको कुर्ता पहनाया, अपना कुर्ता पहनाया, और उसके ऊपर अपना लहाब दहन जो था वो लगाया कि शायद इससे बख्शिश हो जाए। इस तरह से फिर वो ये आयत सूरह तौबा की उतरी कि मैं इन लोगों को नहीं बख्शूंगा, इन्होंने ए नबी तुम्हारा दिल, तुम्हें और हमें भी मसन के परेशान किया या हमारा दिल दुखाया, तो ये बिल्कुल जहन्नमी है, इनको मैं हिदायत भी नहीं देता। तो ऐसे लोगों को हिदायत भी नहीं मिलती जो लोग मुनाफिक किस्म के या ऐसे लोग हों जो इस्लाम को नुकसान पहुंचाते हैं। तो इससे ये साबित होता है कि ना तो नबी करीम का वो लहाब दहन काम आया, ना वो कुर्ता काम आया। वो कुर्ता भी ज़ाहिर है कि वो उस कब्र के अंदर ही वो दफना दिया गया था, उसके साथ ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ता भी था साथ में, और लहाब दहन भी। तो ऐसी चीज़ें अगर हम कहें कि खाने काबे से हम आब जमज़म ले आएँ, या उससे जो है खाने काबे जो है कफन जो है आब जमज़म से धो के मुर्दे को पहनाया जाएगा, तो इस तरह से वो जन्नत में चला जाएगा या उसे गुनाह धुल जाएगा, यह बिल्कुल गलत है, ऐसी बात नहीं है। इस रवायत से ये साबित होता है कि कोई भी चीज़ ऐसी खाने काबे की उठा ली जाए या मुतब्बर चीज़ें हों, वो कब्र के अंदर रख दी जाएँ, तो इस तरह से मुर्दे का कोई फ़ायदा नहीं होता है, बल्कि वो जाएगा तो अपने अमलों पे जाएगा। अगर उसके अमल अच्छे हैं तो वो बख्शा जाएगा, अमल अच्छे नहीं हैं तो वो नहीं फिर बख्शा जाएगा, वो जहन्नम का ही वो ईंधन बनेगा। तो ये कुरान का भी फ़ैसला है और हदीसों का भी फ़ैसला है। तो मैं वीडियो को बंद करता हूँ। अगर मेरी वीडियो अच्छी हो तो लाइक करो, अगर मेरी वीडियो अगर आप लोगों को समझ में ना आए तो बेशक लाइक मत करो।